اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز سامعين الكرام، اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو جو بھیجا اس کا مقصد یہ بیان فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ایک اللہ کی عبادت ہو اور اللہ کی عبادت کے علاوہ کسی اور کی پرستش نہ ہو، پوجا نہ ہو، اور اللہ تبارک تعالی کی وحدانیت میں کسی اور کو ساجدار نہ بنایا جائے، اللہ تبارک تعالیٰ نے جب انسانوں کو زمین میں بھیجنے کا فیصلہ فرمایا تو اس وقت فرشتوں نے اعتراض کیا تھا اللہ تعالیٰ سے، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، اے اللہ ایک ایسی مخلوق کو، جو زمین کے اندر فساد بقا کرے گی اور خون خرابہ کرے گی، تباہی مچائے گی، اس کو آپ اپنا نائب بنا کر بھیج رہے ہیں، اپنا خلیفہ بنا کر بھیج رہے ہیں، من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کیا کر رہے ہیں؟ کیا آواز بڑھا اوپر کی، ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم آپ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور آپ کی تقدیس بیان کرتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کو اگر صرف اپنی تسبیح کروانا مقصود ہوتا، اپنی کبریائی کروانا مقصود ہوتا، فرشتوں کے مقابلے میں انسان کیا عبادت کرے گا اللہ تبارک تعالیٰ کی؟ پنج وقتہ نماز فرض ہوئی، یہ پنج وقتہ نماز کو بھی پابندی سے ادا نہیں کرتا، سال میں ایک مرتبہ روزے فرض ہوئے رمضان المبارک کے، وہ ایک مرتبہ کے روزے بھی ٹھیک طریقے سے نہیں رکھتا، کتنے فیصد مسلمان ہیں جو نماز پڑھنے والے ہیں، روزہ رکھنے والے ہیں، اللہ کے حضور سجدہ کرنے والے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے والے ہیں، حج کرنے والے ہیں، عمرہ کرنے والے ہیں، صدقہ اور خیرات کرنے والے ہیں، فرشتوں کے اندر کروڑوں کروڑوں اربوں خربوں ایسے فرشتے ہیں جو نماز پڑھ رہے ہیں تو قیامت تک نماز پڑھ رہے ہیں، رکوع کر رہے ہیں تو قیامت تک رکوع کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں تو قیامت تک سجدہ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو صرف اپنی عبادت کروانا اگر مقصود ہوتا تو یہ انسان جو خون خرابہ کرنے والا ہے، فساد کرنے والا ہے، قتل کرنے والا ہے، زنا کرنے والا ہے، چوری کرنے والا ہے،
غیبت کرنے والا ہے، بہتان لگانے والا ہے اور عصمت دری کرنے والا ہے، ڈاکہ ڈال، اللہ کو معلوم نہیں تھا کہ اللہ کے علم میں یہ بات نہیں کہ انسان کے اندر یہ سب خرابیاں ہیں، یہ سب برائیاں ہیں، سب کچھ معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک تعالیٰ نے عبادت کرنے والے جنات کو، عبادت کرنے والے فرشتوں کو، عبادت کرنے والی مخلوق کو زمین میں اپنا نائب نہیں بنایا. اللہ نے کہا ہم انسانوں کو زمین میں اپنا نائب بنائیں گے، بنو آدم کو. پوری مخلوق میں انسان جتنا گناہ کرتا ہے شاید کوئی اور مخلوق اتنی گناہ کرے. سمندر کی مخلوق بھی اتنا گناہ نہیں کرتی، فضاؤں کی مخلوق بھی اتنا گناہ نہیں کرتی، پرندے بھی اتنا گناہ نہیں کرتے، اور آج کل تو شیاطین بھی انسانوں کے گناہوں سے شرما جا رہے ہیں. شیطانوں میں کسی نے فرعون ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، شیطانوں میں سے کسی نے خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، رسول ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. انسانوں کی جماعت میں کتنے لوگ ہیں جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا، کتنے لوگ ہیں غلام محمد قادیانی کی طرح، مسیلمہ کذاب کی طرح نبوت و رسالت کا دعویٰ کیا. شیطان وہ کام نہیں کر پایا جو انسان گناہوں کے معاملے میں آگے بڑھ چکا ہے. اتنے سارے گناہوں کے باوجود اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ کہ زمین میں میں اس کو اپنا نائب بناؤں گا، خلیفہ بناؤں گا، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ نہیں کہ وہ اذان دے دے، نماز پڑھ لے، یہاں نماز ہو رہی ہو اور وہاں بتوں کی پوجا ہو رہی ہو، یہاں روزے رکھے جا رہے ہو، وہاں قنیات کیا جا رہا ہو، یہاں حج کے لیے لوگ جا رہے ہو، وہاں تیرت یاترا کے لیے لوگ جا رہے ہو، یہاں مسلمان زمزم کو آب مقدس اور مکرم مطہر سمجھ کر پیے اور وہاں لوگ گنگا جل کے اندر ننگے نہائے، یہاں لوگ کعبہ کو اپنا قبلہ بنائے اور وہاں لوگ مندروں کی طرف اپنا رخ کریں. مقصد کیا تھا؟ عبادت اگر مقصد تھی تو فرشتے کافی تھے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنے سارے گناہوں کے باوجود انسانوں کو زمین کے اندر اپنا نائب بنایا اور اپنا جانشین بنایا، تو وجہ اس کی یہ تھی اعلائے کلمت اللہ، اللہ کا دین، اللہ کی حکومت، اللہ کا قانون پوری زمین کے اندر ہو جائے. کلمہ طیبہ جو اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو دیا، ہر رسول کو دیا، میں کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ کلمے کے دو حصے ہیں، ایک لا الہ الا اللہ اور دوسرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دوسرا حصہ ہر نبی کو الگ دیا گیا، لیکن پہلا حصہ حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام نبیوں اور تمام رسولوں کو اور تمام آسمانی کتاب میں یہی ہدایت تھی کہ لا الہ اللہ کے علاوہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے. آج ہم ایمان اور اسلام کے ساتھ دوہری پالیسی کر رہے ہیں. آج ہمارے پاس الا اللہ تو ہے، یعنی اللہ تو ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے وجود کو منوانے کے لیے کلمے کو سمجھیے. آپ کلمے طیبہ کا معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے، ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے؟ کہیں دنیا میں
وہ فرقے الگ ہوں گے وہ جماعتیں الگ ہوں گی وہ پارٹیاں الگ ہوں گی کلمے کی ترتیب ہر پارٹی کے ساتھ ایک ہی ہے لا الہ الا اللہ کہیں ایسا نہیں ملے گا الا اللہ لا الہ سب جگہ یہی ہے لا الہ نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ آج ہم اللہ کو معبود تو مان رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو مسجود تو مان رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو نفع اور نقصان کا مالک مان رہے ہیں لیکن کلمہ طیبہ کا جو پہلا حصہ ہے لا نہیں ہے اللہ کے علاوہ کوئی وہ ہے نہ دنیا میں آج لوگ بنائے ہوئے ہیں معبودان باطلہ کی پرستش ہو رہی ہے بتوں کی پوجا ہو رہی ہے غیر اللہ کی عبادت کی جا رہی ہے غیر اللہ کا سجدہ کیا جا رہا ہے آپ کس حد تک کلمہ طیبہ پر عمل کرنے والے ہیں کلمہ نے کہا پہلے سب سے پہلے تم معبودان باطلہ کا جنازہ اٹھاؤ غیر اللہ کی عبادت کو ختم کرو پہلے یہ کرو اللہ کی تلوار سے غیر اللہ کو ختم کر ڈالو لا الہ الہ نہیں ہے تمہاری اس سرزمین کے اندر زمین اللہ کی آسمان اللہ کا چاند اور سورج اور ستارے اللہ کے سمندر اللہ کا تو عبادت بھی اللہ کی ہونی چاہیے اسی کام کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھیجا کہ جاؤ دنیا میں کفر کو ختم کرو جاؤ دنیا میں شرک کو ختم کرو جاؤ دنیا میں بت پرستی کو ختم کرو جاؤ دنیا میں غیر اللہ کی عبادت کو ختم کرو غیر اللہ کے سجدوں کو ختم کرو الا کلمۃ اللہ کرو اللہ کے کلمے کو بلند کرو اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا کہ آپ کو اللہ نے نبی بنا کر کیوں بھیجا رسول بنا کر کیوں بھیجا اس کا مقصد اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں ارشاد فرمایا والذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے اپنے رسول کو دین حق کے ساتھ بھیجا ویکون الدین کلہ للہ اس لیے بھیجا تاکہ پورے عرب کے اندر پوری دنیا کے اندر پوری دنیا کی انسانیت اور بنو آدم ایک اللہ کو ماننے والے ہو جائیں ایک اللہ کی عبادت کرنے والے ہو جائیں بہت غور کرنے کی بات ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا گیا آپ کو اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول بنا دیا گیا تو اس وقت کافروں نے آ کر آپ کو پیشکش کی تھی کہ آپ اپنا کام کریں اور ہم اپنا کام کریں گے آپ عبادت کر لیں آپ نماز پڑھ لیں ذکر کر لیں قرآن شریف کی تلاوت کر لیں درود پڑھ لیں لیکن ہمارے بتوں کو گالی نہ دیں ہماری پرستش کے خلاف کوئی بات نہ کریں اور ہمارے لوگوں میں دعوت و تبلیغ نہ کریں اللہ کے پیغام کو ہمارے درمیان نہ پہنچائیں آج کا مسلمان کیا سمجھتا ہے بھائی یہ جمہوری ملک ہے سیکولر ملک ہے یہاں ہر فرقے کے لوگ ہیں ہر مذہب کے لوگ ہیں ہر دین کے ماننے والے ہیں تو ہمیں جب نماز کی اجازت مل رہی ہے حج کو جانے کی اجازت مل رہی ہے زکات دینے کی چھوٹ مل رہی ہے تو ہماری مسجد ہمیں سلامت اور ان کی مندر ان کو سلامت ان کا گردوارہ ان کو سلامت ان کی چرچ ان کو سلامت ان کی بت پرستی ان کو سلامت اور ہمارا قرآن ہمیں سلامت ان کا غیبت ان کو سلامت ہماری حدیث ہمیں سلامت اور ان کا جو ہے ان کی انجیل ان کو سلامت
یہ مسلمان کی سوچ نہیں ہے. اگر اس مقصد کے لیے اللہ تعالی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرماتے تو کافروں نے پیشکش کی تھی کہ آپ اپنی جگہ رہ جائیں اور ہم اپنی جگہ رہیں گے, آپ اپنا کام کریں ہم اپنا کام کریں گے, ہم ایگریمنٹ کر لیں گے, ہم مصالحت کر لیں گے اور ہم لڑیں گے نہیں, ہم جھگڑا نہیں کریں گے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت فرمایا اپنے نبی ہونے کا رسول ہونے کا, تو کئی لوگ ایمان لے آئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت قتیبۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی کرم اللہ وجہہ, کئی ایک 60-70 یا 100 کے قریب لوگ ایمان لا چکے تھے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش ہو جانا چاہیے تھا کہ جس کعبے کے اندر 360 بتوں کو رکھا گیا ہے, ایسی مکہ کی سرزمین کے اندر مجھے ایک 60-70 لوگوں کی جماعت مل گئی, ٹھیک ہے ہم نماز پڑھ لیں گے, ٹھیک ہے ہم روزہ رکھ لیں گے, ٹھیک ہے ہم زکات دے لیں گے, ہم خاموش رہ جائیں گے. کیا ضرورت تھی مصیبتوں کو دعوت دینے کی, کیا ضرورت تھی آزمائش کے میدان میں قدم رکھنے کی. مسلمان کا مقصد یہ نہیں کہ اپنی مسجد میں نماز پڑھ لے اور اللہ کی زمین میں پوجا ہوتی رہے. مسلمان کا مقصد یہ نہیں وہ حج کو چلا جائے اور یہاں سیرت یاترا ہوتی رہے. مسلمان کا مقصد یہ نہیں کہ یہاں زمزم کو مقدس مانے اور وہاں گنگا جل کا وہ پانی پیتا رہے. مسلمان دنیا میں اس لیے آیا اللہ کے دین کو چپے چپے میں رائج کرے, یہ اس کی زندگی کا مقصد ہے, یہ اس کی جلوت کا مقصد ہے, یہ اس کی خلوت کا مقصد ہے, یہ اس کے اجتماع کا مقصد ہے, یہ اس کی انفرادیت کا مقصد ہے, اس کے اٹھنے کا مقصد ہے, اس کے بیٹھنے کا مقصد ہے. اس کے بغیر مسلمانوں کا تصور نہیں ہو سکتا. اللہ نے اپنا جان یقین اپنا خلیفہ اس لیے نہیں بنایا کہ آ کر جمعہ میں ایک مرتبہ 2 رکعت ڈبکی مار کر چلا جائے, تیرے سامنے کفر ہوتا رہے, تیرے سامنے شرک ہوتا رہے, تیرے سامنے بت پرستی ہوتی رہے. مسلمان کا یہ کام نہیں کہ اپنے آنکھوں کے سامنے شرک کو دیکھ کر برداشت کر لے, کفر کو دیکھ کر برداشت کر لے, بت پرستی کو دیکھ کر برداشت کر لے, عیسائیت کو دیکھ کر برداشت کر لے, نصرانیت کو دیکھ کر برداشت کر لے, فرعونیت کو دیکھ کر برداشت کر لے, یہودیت کو دیکھ کر برداشت کر لے. فَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ, ان تمام مذاہب باطلہ کو, معبودان باطلہ کو اپنے جوتے کی نوک پر کھو کر مارنا ہوگا. نمازیں تو مکے میں ہو رہی تھی, نمازیں مدینے میں ہو رہی تھی, روزے رکھے جا رہے تھے, کیوں بدر کا میدان قائم ہوا, کیوں احد کا میدان قائم ہوا, کیوں حنین کا میدان قائم ہوا, کیوں شیب ابی طالب کے اندر قید کر دیا گیا, کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے ڈالے گئے, کیوں آپ کے کاندھے پر اون کی اوڑھڑی کو ڈال دیا گیا, کیوں آپ کو طائف کے میدان کے اندر زخمی کیا گیا. کیا وجہ تھی؟ وجہ یہ تھی کہ عبادت تو آپ کر رہے تھے, عبادت کرنا کافی نہیں. مسلمانوں کے دنیا میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ کفر کو ختم کرے, شرک کو ختم کرے, بت پرستی کو ختم کرے, یہودیت اور نصرانیت کو پلٹنے نہ دے. آپ یاد رکھیں فرعون آیا اور آ کر مر کر چلا گیا, ختم ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے اس نے ٹکر لی, خدائی کا اس نے دعویٰ کیا اور اپنے رب ہونے کا اس نے دعویٰ کیا, آخر کار اللہ تعالی کا کے عذاب کا شکار ہو گیا. لیکن اللہ تعالی نے فرعون کے نام کو کیوں قرآن کے اندر باقی رکھا ہے؟ اللہ نے فرعون کا نام لے کر فرعون کے قصے کو کیوں بیان کیا ہے؟ اس لیے بیان کیا, ایک فرعون جب آ کر چلا گیا, فرعون پنپتے رہیں گے, فرعون جنم لیتے رہیں گے اور فرعون خدائی کا دعویٰ کرتے رہیں گے, فرعون ظلم و ستم کرتے رہیں گے اور فرعون
اپنی برتریت دنیا کے اندر قائم کرتے رہیں گے. وقت کے موساؤں کا کام ہے, وقت کے بنو اسرائیل کا کام ہے کہ وہ فرعونیت کو ختم کرے, اس کے ظلم کو ختم کرے, اس کے تشدد کو ختم کرے. فرعون آیا چلا گیا نہیں, فرعون جوڑے بدل بدل کر, لباس بدل بدل کر, یونیفارم بدل بدل کر آتا ہے, اسلامی سلطنتوں پر حملہ کرتا ہے, مسلمانوں پر حملہ کرتا ہے, قرآن پر حملہ کرتا ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی پر حملہ کرتا ہے, آپ کی سنتوں پر حملہ کرتا ہے. یہ حملہ کرنے کا وہ وقت ہوتا ہے کہ سب پتہ چلتا ہے کہ کون موسیٰ کی قوم میں ہے اور کون فرعون کا ماننے والا ہے اور جھوٹی خدائی کو تسلیم کرنے والا ہے. آپ جانتے ہیں کہ آج کا فرعون کون ہے, آپ جانتے ہیں آج کون بنو اسرائیل ہیں اور آج کون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کلمے کو پڑھنے والے. میگزینوں کے اندر دیکھو, اخباروں کے اندر دیکھو, جس کو جو آیا لکھ مارا کہ صاحب ایک طالبان کا کوئی نام لے, جہاد کا کوئی نام لے, امریکہ کا کوئی نام لے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں مسلمانوں کو قرآن دے کر بھیجا, اسلام کا جھنڈا دے کر بھیجا اور یہ کہا میں جانتا ہوں کہ تمہارے اندر قتل و غارت گری ہے, تمہارے اندر فساد ہے, تمہارے اندر خون خرابہ ہے, تمہارے اندر زنا ہے, تمہارے اندر عصمت دری ہے, تمہارے اندر ڈاکہ ہے, تمہارے اندر لوٹ ہے, لیکن اس کے باوجود تمہارے اندر صفت ہے کہ تم اللہ کی زمین میں اللہ کے دین کو قائم کرو گے, فرعونوں کو ختم کرو گے, یہودیت کو ختم کرو گے, نصرانیت کو ختم کرو گے. کبھی حالات کے سامنے سر نہیں جھکاؤ گے, حالات کے سامنے سر تسلیم خم نہیں کرو گے, بلکہ حالات کا ڈٹ کر تم مقابلہ کرو گے. اپنی نمازوں پر اکتفا کر لینا, بھائی مسلمان میں داڑھی رکھ لیا, میں نماز پڑھ لیا, میں جنتی, ہرگز نہیں. سب سے بڑی عبادت آسمان کے معصوم فرشتے کرنے والے ہیں. تیری نماز میں کھوٹ ہے, تیرے حج میں ریاکاری ہے. لاکھوں کروڑوں سال سے اللہ کے کعبے کا حج کر رہے ہیں, لیکن آپ نے کسی عالم کو سنا الحاج جبرائیل علیہ السلام سود کے پیسوں سے جا کر, رشوت کے پیسوں سے جا کر سب سے پہلے آنے کے بعد دعوت نامے میں رکھے میں اور نکاح کے دفتر میں لکھا تھا الحاج عبداللہ کا. ہزاروں لاکھوں سال سے حج کیا, فرشتوں نے کبھی الحاج کا لقب نہیں لگایا. تیری عبادتوں میں کھوٹ ہے اور تیرے سجدوں میں کھوٹ ہے اور تیرے حج, تیرے عمرے میں, تیرے خیرات میں کھوٹ ہے. کیا فخر کرے گا؟ یہ فخر کرنے کی چیز نہیں. مسلمان جو دنیا میں آیا ادیان باطلہ کو اپنے پیروں تلے دبانے آیا. صحیح کرو, مکہ مکرمہ کی زندگی مظلومانہ زندگی تھی. کیا ابھی ابھی ایمان شروع ہوا تھا, اسلام شروع ہوا تھا, اس لیے صبر کرتے ہوئے چلے گئے, گالیاں سنتے ہوئے چلے گئے, رحمت کی دعائیں دیتے ہوئے چلے گئے. مدینہ منورہ اسلام کی راجدھانی تھی, مدینہ منورہ اسلامی مملکت کا کیپیٹل سٹی تھا. جو چاہے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر سکتے تھے, آرام سے رہ سکتے تھے کہ بھائی مکے کی 13 سالہ زندگی میں ہم اتنے زخم کھائے کہ مدینہ منورہ میں آ کر ریسٹ لے لیں گے, آرام کریں گے. لیکن کیوں آپ نے کہا امرت ان اقاتل الناس حتى يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله, مجھے حکم دیا گیا ہے میں لوگوں سے جہاد کروں, میں لوگوں کا مقابلہ کروں جب تک کہ وہ کلمہ طیبہ کو نہ پڑھ لیں, اللہ کی وحدانیت کی گواہی نہ دیں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی گواہی نہ دیں. میری زندگی کا مشن, میری زندگی کا مقصد یہ نہیں
کہ مسجد میں اذان ہو جائے، مسجد میں نماز ہو جائے، رمضان میں روزے ہو جائے، زکات دینے والے زکات دے دے، خیرات کرنے والے خیرات کر دے، عمرہ کرنے والے عمرہ کر دے. میری زندگی کا مقصد، میری زندگی کا مشین یہ ہے کہ دنیا سے کفر کا خاتمہ کروں اور دنیا سے بت پرستی کا خاتمہ کروں، اور اس وقت تک چین سے نہ بیٹھوں، آرام سے نہ بیٹھوں کہ دنیا کا ایک ایک قلب سے کفر نکل جائے، شرک نکل جائے. امیر تو مجھے حکم دیا گیا ان اقاتل الناس، کہ میں لوگوں کے ساتھ لڑائی کروں، لوگوں کے ساتھ جھگڑا کروں، جہاد کروں، ان کے خلاف تلوار کو اٹھاؤں، سب تک جب تک کہ وہ مسلمان نہ ہو جائے، سرزمین عرب سے کفر کو پاک نہ کر دوں، کفر کو ختم نہ کر دوں، شرک کو ختم نہ کر دوں. اس لیے آرام سے بیٹھنے کے بجائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے میدان میں تشریف لے گئے. آپ کو معلوم کہ جب میدان کارساز جنگ میں جب جایا جاتا ہے تو بیویاں بیوہ ہو جاتی ہیں اور بچے یتیم ہوتے ہیں. جنگ کے میدان میں جایا جاتا ہے، اموال لٹتے ہیں اور گھر تباہ ہوتے ہیں، ویران ہوتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر خون خرابہ کرنے کے لیے نہیں آئے. اللہ تبارک تعالیٰ نے لاکھوں عورتیں تھیں جب آئے دنیا میں آپ، لیکن آپ کی والدہ کا نام کیا تھا؟ آمینہ. اور آپ کو جس خاتون نے دودھ پلایا اس خاتون کا نام کیا تھا؟ حلیمہ. آمینہ کے معنی امن دینے والا، حلیمہ کے معنی صبر کرنے والا، بردباری کرنے والا، صبر کے گھونٹ پینے والا، مشکلات کو پالنے والا، مشکلات کا مقابلہ کرنے والا. یہ امن کی گود کا گود میں پلنے والا، یہ حلیمہ سعدیہ کا دودھ پینے والا، یہ دنیا میں فساد کرے، دنیا میں قتال کرے، دنیا میں جھگڑا کرے اور دنیا میں لڑائیاں کرے، ہرگز آپ کا مشین نہیں، آپ کا کام نہیں. لیکن کفر کو ختم کرنا فساد نہیں، شرک کو ختم کرنا فساد نہیں، فرعون کا مقابلہ کرنا فساد نہیں، یہودیت کا مقابلہ کرنا فساد نہیں، نصرانیت کا مقابلہ کرنا فساد نہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ طالبان یا پورا ملک وہ خامخواہ لڑائی کر رہا ہے، جھگڑا کر رہا ہے، فساد کر رہا ہے، یہ الزام دنیا کے ہر پیغمبر پر آئے گا، یہ الزام دنیا کے ہر ولی پر آئے گا، یہ الزام دنیا کے ہر مجاہد پر آئے گا، یہ الزام ابو بکر پر آئے گا، یہ الزام عمر پر آئے گا، یہ الزام بدری صحابہ پر آئے گا، یہ الزام تبوک کے صحابہ پر آئے گا. کیا چاہتے تھے؟ ان کو ان کی بیویاں پیاری نہیں تھی. اللہ کی قسم آپ اپنی بیوی کو جو پیار دے سکتے تھے لاکھوں درجے زیادہ انہوں نے اپنی بیویوں کو پیار دیا ہے. اس لیے کہ آپ پیار دیتے ہیں دنیا کے خاطر اور یہ پیار دیتے ہیں رب کائنات کو خوش کرنے کے خاطر. آپ اولاد کے لیے بنگلہ بنتے ہیں، اولاد کے لیے کار موٹر دیتے ہیں دنیاوی خوش مزی کے خاطر. انہوں نے اولاد کو جنا، اولاد کو پالا، اولاد کو خوشی دی محمد اور اللہ کو خوش کرنے کے خاطر. دنیا کے پیار میں دھوکا ہو سکتا ہے، رب کے پیار میں دھوکا نہیں، محمد کے پیار میں دھوکا نہیں، قرآن کے پیار میں دھوکا نہیں، حدیث کے پیار میں دھوکا نہیں. ان کو بیویاں پیاری تھی، ان کو اولاد پیاری تھی، ان کو گھر و پیار پیارا تھا، لیکن اس سے زیادہ پیارا تھا کہ دنیا کے اندر اسلام کے جھنڈے کو بلند کیا گیا. دنیا کے اندر اعلی کلمت اللہ ہو، دنیا سے کفر کا خاتمہ ہو، دنیا سے شرک کا خاتمہ ہو، دنیا سے یہودیت کا خاتمہ ہو، نصرانیت کا خاتمہ ہو. ایک دلہا جس کی شادی صبح میں ہوئی ہو اور پہلی رات گزری ہو، جس نے کبھی دنیا میں، جس نوجوان نے عورت کے مزے کا تو نہ چکا ہو، عورت کے ذائقے کو نہ چکا ہو، پہلی رات کے اندر جس نے عورت سے ملاقات کی ہو، عورت سے لطف اندوز ہوا ہو اور اعلان آ جائے
ففروا الى الله، اللہ کے راستے میں نکل پڑو. حضرت حنزلہ ہے کہ بیگم صاحبہ کی ہاتھ کی مہندی کا رنگ ابھی پھیکا نہیں پڑا ہے. حضرت حنزلہ ہے کہ زبان سے عورت کے لطف اور ذائقے کا مزہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے. لوگ 70-70 سال شادی کے بعد بوڑھی کو لے کر پارکوں میں گھومتے ہیں. 14 سال پہلے کا نوجوان آج مردوں میں کمزوری آ گئی، بزدلی آ گئی، عورت کی پوجا آ گئی، عورت کی پرستش آ گئی، قوتیں جواب دے دی گئی. 4 عورتوں کو ایک وقت نکاح میں رکھنے والے کتنے بہادر ہوں گے، 60-70 بچوں کو جنم دینے والا کتنا بہادر اور شجیع باپ ہوگا. وہ آج کا کمزور مرد نہیں، حکیموں کے حلوے کھانے والا اور سیکس اسپیشلسٹ کے پاس 5 جمعیہ کے بعد جانے والا کوئی معمولی دلہا نہیں تھا حنزلہ. ایک طاقتور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی تھا، جس نے عورت کے ذائقے کو چکا تھا، جس نے عورت کی لذت کو پایا تھا. غسل واجب ہو چکا تھا، غسل فرض ہو چکا تھا، اور ندا دینے والے نے ندا دی، اللہ کے راستے میں نکل پڑو. اب کفر جو ہے کفر آ گیا ہے اسلام کے مقابلے کے لیے، شرک آ گیا ہے اسلام کے مقابلے کے لیے. ہو چکا تھا غسل فرض ہو چکا تھا، اور ندا دینے والے نے ندا دی، اللہ کے راستے میں نکل پڑو. اب کفر جو ہے کفر آ گیا ہے اسلام کے مقابلے کے لیے، شرک آ گیا ہے اسلام کے مقابلے کے لیے، مشرک آ گیا ہے مسلمان کے مقابلے کے لیے، کافر آ گیا ہے کلمہ کے مقابلے کے لیے، قرآن کے مقابلے کے لیے. یہ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ اکرام کے اندر جہاد کی وہ اسٹیٹ بھری تھی، جہاد کا وہ جذبہ ڈالا تھا کہ جس نے کبھی زندگی میں عورت کے مزے کو چکا لی، چکنے کے بعد اس نے محسوس کیا عورت کا جذبہ، عورت کا جو ہے ذائقہ اور لطف جذبہ جہاد کے سامنے پھیکا ہے. ملاقات کرنے کے بعد عورت کا چہرہ بھول گیا، عورت کے ہاتھوں کی مہندی کو بھول گیا، سہاگ رات کی لذت کو بھول گیا، نکل گیا اللہ کے راستے میں، حتیٰ کے غسل کرنا بھی بھول گیا، اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا. حنزلہ صحابہ نے ڈھونڈا، حنزلہ کی لاش مبارک نہیں ملی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نگاہ کو آسمان کی طرف جو اٹھا کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ حنزلہ سہاگ رات میں بغیر غسل کے نکل چکا تھا. فرشتے آج حنزلہ کی لاش مبارک کو غسل دے رہے ہیں. جہاد کا نام لو، نہیں نہیں ہمیں ہندوستان میں رہی، کافرہ کیا بولیں گے. تو آیا تھا کفر کو ختم کرنے کے لیے، تو آیا تھا شرک کو ختم کرنے کے لیے. اللہ نے کہا کہ تو اپنی مملکت کو قائم کر، اپنی سلطنت کو قائم کر، اور تیرے ہاتھ سے نہیں ہو سکا مسلمان بن کر رہنا، مسلمانوں کی حکومت قائم کرنا، اور کچھ اللہ کے نیک بندوں نے اسلامی مملکت کو قائم کیا، اسلامی سلطنت کو قائم کیا. تو آج میان دنوں کے اندر اخباروں کے اندر کالم لکھے جاتے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں کہا لا اکراہ فی الدین، کہ دین کے اندر جبر نہیں ہے، دین میں زبردستی نہیں ہے. طالبان جو حکومت ہے وہ جبر کرنے والی ہے، وہ ظلم کرنے والی ہے. دنیا کے سارے ممالک جس کے دشمن بن گئے، ایک کلمہ پڑھنے والا محمد کا غلام ولی کے ماننے والے کا تیرے ایک ووٹ کی کمی تھی کہ تو بھی اسلامی سلطنت پر تھوک دے، تو بھی اسلامی سلطنت کو گالی دے دے. تو نے اسلام کو سمجھا نہیں، تو نے ایمان کو جانا نہیں. لا اکراہ فی الدین کے معنی یہ نہیں کہ دین میں جبر نہیں اور دین میں ظلم نہیں، زبردستی نہیں. اس کے معنی یہ نہیں کہ بے نمازی کو چھوٹ دے دی جائے. اس کے معنی یہ نہیں کہ داڑھی بنانے والوں کو چھوٹ دے دی جائے. اس کے معنی یہ نہیں کہ مسجدوں کو گرانے والوں کو چھوٹ دے دی جائے. اس کے معنی یہ نہیں کہ قرآن کے جلانے والوں کو چھوٹ دے دی جائے. اس کے معنی یہ نہیں کہ مسلمان عورتوں کی عزت و آبرو لوٹنے والوں کو چھوٹ دے دی جائے. یہ ہے لا اکراہ فی الدین کے معنی. لا اکراہ فی الدین کے معنی یہ ہے کہ سامنے کہا جائے گا ایک تلوار ہے، ایک قرآن ہے. جبر نہیں کہ تلوار ہی کو نام لے یا
قرآن ہی کو مان لے، مرضی تیری ہے، قرآن کو مان لے گا تلوار سے بچ جائے گا، اور قرآن کو نہیں مانے گا تو تلوار کے سائے میں تجھے آنا پڑے گا. یہ دو چوائس ہیں، یہ دو آپشن ہیں، ایک تلوار کا ایک قرآن کا. یہ تلوار اور قرآن یہ دونوں کے ساتھ مسلمان پیدا ہوا ہے. جہاں قرآن نہیں صرف تلوار ہے، پوری دنیا کے اندر وقت کا فرعون امریکہ کیسے دہشت اور بربریت کو خفا کیے ہوئے ہیں. دیکھیے قرآن نہیں ہے تلوار ہے ہتھیار ہے. ہندوستان میں قرآن ہے تلوار نہیں. راجستھان کی مسجدوں کے اندر جوتا سمیت جا کر خنزیر کے چمڑے میں سپر کی کھال میں قرآن کو رکھ کر کلمہ پڑھنے والوں کو رکھ کر جلایا جا رہا ہے. قرآن اور تلوار ہمیشہ ساتھ چلتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کی تعلیم کی، دونوں کی تبلیغ کی. اسی لیے حالات کے سپرد نہیں ہوئے، حالات کے سامنے سر تسلیم ہم نہیں کیا. تو کلمہ پڑھنے والے کہتے جبر نہیں، اس لیے کہ تم کفر کے سائے میں پناہ لینا چاہتے ہو، اس لیے کہ تم اسلام کے ساتھ غداری کرنا چاہتے ہو، اس لیے کہ قرآن کی مخالفت کرنا چاہتے ہو، اس لیے کہ تمہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے خدا کی قسم محبت نہیں ہے. مجھے بتائیے، ایک چھوٹا بچہ ہے، اسے معلوم نہیں کیا کھانا کیا نہیں کھانا، کھانا کھانے چلا جا رہا ہے، کھانے کو چھوڑ کر ماں باپ اس کو منع کرتے، بیٹے یہ گندگی ہے مت کھا. بیٹا نہیں مانتا تو ماں مارتی ہے نہیں مارتی؟ تو کہیے کہ ماں تشدد بپا کرنے والی ہے، ماں فساد بپا کرنے والی ہے، ماں لڑائی کرنے والی ہے، ماں جھگڑالو ہے. کہیں گے آپ کسی بھی طریقے سے ماں نے اگر بچا لیا تو کہیں گے ماں نے اپنے مانگتا کا حق ادا کر دیا. تو گاڑی نہیں رکھتا اور اسلامی مملکت والوں نے جبر کیا ہے تو یہ ان کا احسان ہے کہ کم سے کم جبر کر کر تجھے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت کو تجھے دے دی. تو بے نمازی ہے، اگر وہ کوڑے مارتے ہیں یہ ظلم نہیں ہے. بچہ اسکول نہیں جاتا، ٹیچر پنشمنٹ دیتا ہے، سزا دیتا ہے اور دھوپ میں کھڑا کرتا ہے، لکڑی سے چھڑی سے مارتا ہے، اسے ظلم نہیں کہتے، اسے اصلاح کہتے ہیں. احسان ہے اللہ کی سرزمین کے اندر اللہ کے کچھ بندے اللہ نے ایسے پیدا کیے کہ لوگ نہ مانیں گے تو مار کر تو منوا رہے ہیں. کہ محمد کے دین کو مان لو، اللہ کے قرآن کو مان لو، سنتوں کو مان لو، بھلائی ہماری ہے. تم نے دین کو نہیں جانا، اسلام کو نہیں جانا. سرزمین کے اندر اللہ تعالیٰ کی ایک وہ واحد مملکت ہے، ایک وہ واحد سرزمین ہے کہ جہاں انہوں نے اللہ کے دین کو قائم کرنے کا فیصلہ کیا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور مملکتیں دولت کی حریص ہیں، دولت کی لالچی کتی ہیں. گوتم بدھ کا مجسمے کو جب توڑنے کی بات آئی، دنیا کی بڑی بڑی مملکتوں نے کروڑوں ڈالر، جس وقت بھوک مری کا عالم تھا اور جس وقت فقر و فاقے کا عالم تھا، اس وقت پیشکش کی کہ مجسمے کو ہاتھ نہ لگاؤ، ہمیں دے دو، ہم کروڑوں ڈالر دیں گے، اس سے تمہارے ایئرپورٹ درست ہو جائے گا، ٹوٹی ہوئی بلڈنگوں کی مرمت ہو جائے گی، کھیتی باڑی ہو جائے گی، غلہ اناج مل جائے گا. کہا ہم دنیا میں بت پرستی کو قائم ہونے نہیں دیں گے. ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، ٹکڑے ہونے کے بعد ان ٹکڑوں کی مانگ کی بت کی پوجا کرنے والے پجاریوں نے کہا ایک ذرہ بھی ہم تمہیں نہیں دیں گے. یہ دہشت گرد ہے. اللہ کے دین کو قائم کرنے والے، پرانی مملکت کو قائم کرنے والے، اسلامی سلطنت کو قائم کرنے والے، اللہ کے حکم کو اللہ کی زمین میں قائم کرنے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقصد زندگی کو زندہ کرنے والے یہ دہشت گرد ہیں. افین، ہیروئن، گانجہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ وہاں جو ہے اگا کرتا تھا. اسلامی سلطنت جب قائم ہوئی،
سب سے زیادہ انکم کا سورس یہی تھا. ان میں خیانت ہوتی، بددیانتی ہوتی، چوری چھپے اسمگلنگ کرتے تھے، لیکن انہوں نے دنیا والوں کے سامنے آگ لگا دی اور بلڈوزر چلا دیے. اللہ نے منع کیا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اب ہم اس کا ایک ذرہ نہیں لیں گے. بھوکوں مر جائیں گے، فاقے کر کے مر جائیں گے، بچوں کو یتیم کر دیں گے اور بچوں کو قبرستان پہنچا دیں گے، لیکن اللہ کے نبی نے جس سے کمانے سے منع کیا، ہم اس میں کا ایک ذرہ نہیں لیں گے. یہ دہشت گرد ہے. اور آپ کے سامنے جو میڈیا ہے، آپ کے سامنے جو اخبار ہے، آپ کے سامنے جو ٹی وی کی رپورٹیں ہیں، وہ صرف یہ ثابت کر رہی ہیں کہ ان کے یہاں ظلم ہوتا ہے، تشدد ہوتا ہے، عورتوں میں پردہ ڈالا جاتا ہے اور سرعام پھانسی دے دی جاتی ہے، قتل کر دیا جاتا ہے، اور جو ہے یہاں سرعام بازار میں ایک عورت کو لا کر شوٹ کر دیا جاتا ہے. یہ سب تصویر کا دوسرا رخ ہے. عورت کو قتل کیا گیا تو گناہ کیا تھا؟ زنا کی سزا کیا ہے؟ قتل کی سزا کیا ہے؟ مجرم کے پاپ کی سزا اسلامی مملکت میں کیا ہے؟ اسلامی سلطنت میں کیا ہے؟ لوگوں، میرے بھائی، آج اگر جہاد کا نام لے تو کہتے ہیں بھائی ہم تو مکی زندگی گزار رہے ہیں، ہم تو سیکولر ملک میں ہیں، جمہوری ملک میں ہیں، ہماری مسجدوں کو بچا لے یہی بہت بڑی چیز ہے، ہمارے مدرسوں کو بچا لے. یہ سوچ آج اس حد تک اس سوچ نے تمہیں گرا دیا کہ ایک ذرے کو لے کر تم نے پہاڑ سمجھ لیا، ایک معمولی چنکے کو تم نے آسمان سمجھ لیا. یہ سوچ دینے والے علماء، یہ سوچ دینے والے سیاستدان، یہ سوچ دینے والے بڑے بڑے ایجوکیٹڈ لوگ، وہ غدار ہیں قوم کے، غدار ہیں اسلام کے، غدار ہیں مسلمانوں کے. یہ سوچ مسلمانوں کی سوچ نہیں، یہ مثال اسلامی مزاج نہیں. آج بکرے کو ذبح کرنے والی چاقو اور چھری کو لے جاتے ہوئے مسلمان ڈرتا ہے کہ کہیں ساڑھا ایک کے اندر ہتھیار رکھنے کے جرم میں مجھے گرفتار نہ کر لیا جائے. تو اگر جہاد کا لمبردار ہوتا، تو اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روح جہاد مسلمانوں کے اندر جو ڈالی تھی اس کو باقی رکھنے والا ہوتا، اللہ کی قسم کسی کافر کی مزاج نہیں تھی کہ بچی کے ہیٹ کو ہاتھ لگائے، اللہ کی قسم کسی کافر کی مزاج نہیں تھی کہ اللہ کے قرآن کو آگ لگائے، اللہ کی قسم کسی کافر کی مزاج نہیں تھی کہ کسی کلمہ پڑھنے والی عورت کی عزت و آبرو کو لوٹے. تو نے سنتوں کے جنازے نکالے. امامہ آج مسلمان بھی، مسلمانوں کی بھی سنت ہے، اور امامہ سکھ لوگ بھی استعمال کرتے ہیں. داڑھی اسلام کا شعار ہے مسلمانوں کا، اور داڑھی سکھوں کی وجود کی علامت ہے. ایک طالبان کے اندر امریکہ کا کیا حملہ ہوا، کئی امامہ استعمال کرنے والے اور پیٹھا باندھنے والے کہا کہ بھائی نہیں، ہم امامہ استعمال نہیں کریں گے، لوگ ہمیں طالبان سمجھ جاتے ہیں، لوگ ہمیں مجاہد سمجھ جاتے ہیں، لوگ ہمیں ٹیررسٹ سمجھ جاتے ہیں. کئی لوگوں کو ہم نے دیکھا کہ اپنے سروں سے انہوں نے امامے کو نکال لیا. حالات کے سپرد ہونا، حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے حالات کے تابع ہو جانا مسلمان کی شان نہیں ہے. یہ کام کرتے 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 آج اس نوبت کو آ گیا کہ بامبئی کے اندر یہ سینی والوں کو جو گرفتار کیا گیا، ان کا جرم یہ بتایا گیا کہ ان کے گھر سے ہتھیارات نکلے. ہتھیار کیا تھا؟ قربانی کے موقع پر ذبح کرنے کے لیے جو چاقو تھا وہ ہتھیار تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، تلوار کو تو رکھتا، ہتھیار کو تو رکھتا، داڑھی کو تو رکھتا، امامے کو تو رکھتا، تو آج وہ لوگ یہ کہتے کہ آج تو مرغی اور بکرے کو ذبح کرنے والی چاقو کو رکھنا قانون کی نگاہ میں، حکومت کی نگاہ میں جرم ہو گیا. کتنے فیصد لوگ امامہ مانتے ہیں؟ ایک فیصد میں بھی پوائنٹ اگر لگایا جائے تو 2% یا 3% مسلمان امامہ ڈالتے ہیں. پوری دنیا میں، سکھ امریکہ میں ہو، رشیا میں ہو، افغانستان میں ہو، ہندوستان میں ہو، کہیں بھی ہو، امامہ ڈالتا ہے اور داڑھی رکھتا ہے.
کہیں آپ نے سکھوں کا یہ بیان سنا یا دیکھا کہ ہمیں طالبان سمجھ کر امریکہ میں مار دیا گیا اور ان کے گردوارے سے یہ اعلان ہوا کہ مسلمانوں کے سکھ لوگوں ہمارے مذہب کے ماننے والوں تم عوامے کو نکال لو. کتنی بزدلی ہے. تعداد مسلمانوں کی زیادہ ہے یا سکھوں کی زیادہ ہے؟ تعداد کلمہ گو مسلمانوں کی زیادہ ہے یا سکھوں کی زیادہ ہے؟ کہیں ان کا یہ اعلان نہیں آتا کہ داڑھی کو منا دو. کہیں ان کا یہ اعلان نہیں آتا کہ پگڑی کو نکال دو. مسلمانوں میں 99% ٹوپی بھی نہیں پہنتا. 1% ٹوپی اور اس میں سے 2% امامہ باندھنے والے. اس طرح بزدلی کہ کوئی ہمیں مجاہد سمجھ لے, کوئی ہمیں طالبان سمجھ لے. امامے کو نکال دیا اور جماعتوں میں جانے والوں کے لیے اعلان آیا کہ بھئی 10-20 نہ جائیں, 2-3 جائیں. اب 2-3 جاؤ اعلان آئے گا, 1 جاؤ اعلان آئے گا, ٹیلی فون سے کرو اعلان آئے گا, خط بھیج دو. بزدلی اس درجے بزدلی, اس درجے ایمان چلا گیا. ٹکر لی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکے کے کافروں نے چیلنج دیا, کون ہے جو آج ہمیں کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اللہ کے قرآن کو سنائے گا؟ آج کا سیکولر مسلمان ہوتا, آج کا جمہوری مسلمان ہوتا, پگڑی نکالنے والا مسلمان ہوتا, داڑھی بنانے والا مسلمان ہوتا کہ بھائی اس وقت قرآن پڑھنا آ بھیل مجھے مار, موت کو دعوت دینا ہے, مصیبت کو دعوت دینا ہے, مشورہ دیتا کلمہ پڑھنے والے مسلمان سے کہ بھائی کوئی نہ جائے. لیکن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ عقل مند تھے, سب سے زیادہ صاحب فراست تھے, سب سے زیادہ سمجھدار تھے. کہا کہ آج میں ان کافروں کا مقابلہ کروں گا. چلے گئے کعبے کی چھت پر, سورۃ الرحمن پڑھنے لگے. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. ایک ایک آیت کو پڑھتے, کافر مارتے, پھر پڑھتے, پھر مارتے. تو اس کے بعد کلمہ پڑھنے والے مسلمان آ گئے, آپ کے قبیلے کے لوگ آ گئے. کہا کہ عثمان سارا جسم لہو لہان ہو گیا. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ان کے زبان مبارک سے نکلا کہ اگر اگلے دن اگر اللہ کے قرآن کو اللہ کے کعبے پر پڑھنے کے لیے کہے, خدا کی قسم عثمان کی جان نکل جائے گی, لیکن قرآن پڑھنے سے پیچھا نہیں چھڑائے گا. وہ مقابلہ وہ جو ہے مصالحات کر سکتے تھے, وہ اگریمنٹ کر سکتے تھے, وہ مداہنت کر سکتے تھے, بھائی قرآن پڑھنا کوئی ضروری نہیں. حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ ایمان لے آئے, اس وقت تک لوگ چھپ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے. سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سچا ہے تو میں ڈنکے کی چوٹ سے میرے مکان کی چھت پر کھڑے ہو کر کافروں کے درمیان, مشرکوں کے درمیان کہوں گا کہ ایک اللہ ہے, تمہارے بت جھوٹے ہیں, تمہارے بت غلط ہیں, میری نماز سچی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کے بعد علن اعلان ایمان و اسلام کی دعوت و تبلیغ شروع ہوئی. حضرت عمر کو عقل نہیں تھی کہ انہوں نے کافروں کے سامنے ایمان کا اعلان کر دیا, اسلام کا اعلان کر دیا. چھپ کر پڑھی جانے والی نماز کو مجمع میں انہوں نے نماز پڑھ دی. حضرت عمر کیا بتانا چاہتے تھے؟ حضرت عمر یہ مزاج دینا چاہتے تھے کہ کافروں کے مقابلے میں, یہود کے مقابلے میں, نصارہ کے مقابلے میں اپنے آپ کو چھوٹا نہ کرو, تم بڑے ہو, اس لیے کہ اللہ کا کلمہ, اللہ کے نبی کا کلمہ تمہارے پاس ہے, قرآن تمہارے پاس ہے, ایمان تمہارے پاس ہے. وانتم العلون ان کنتم مؤمنین. دنیا میں سب سے زیادہ سر بلند ہو, ہتھیار تمہارے پاس نہیں, آئٹم بم تمہارے پاس نہیں, میزائل تمہارے پاس نہیں, صحیح تو ٹیکنالوجی تمہارے پاس نہیں, بڑی بڑی عمارتیں تمہارے پاس نہیں, ثروت تمہارے پاس نہیں, دولت تمہارے پاس نہیں, حشمت تمہارے پاس نہیں, پھر بھی رب کائنات ابدی کلام میں کہتا ہے سب کچھ بھی نہیں اس لیے بھی اعتبار سے, لیکن سب کچھ ہو ایمان کو پا کر ہو, محمد کے غلامی کر کر ہو, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو پکڑ کر, وانتم العلون سب سے بلند تم ہو. آپ کہیں گے کیا ملتا ہے لڑائیوں سے, کیا ملتا ہے جھگڑے سے؟ تو پھر پوچھ لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ مدینہ منورہ میں جب چلے گئے اور آپ کی سلطنت قائم ہو گئی, کیپٹل سٹی مدینہ منورہ بن گیا, مسجد نبوی کی توسیع ہو گئی, صحابہ کلم کلا دعوت
تبلیغ کرنے لگے، پھر پوچھئے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نے کیوں صحابہ کی بیویوں کو بیوہ بنایا، بچوں کو یتیم بنایا، کاروبار کو ختم کر دیا اور کھیتی باڑی کو ویران کر دیا؟ پوچھئے، نمازیں ہو رہی تھی، روزے ہو رہے تھے، عبادتیں ہو رہی تھی، دعوت و تبلیغ ہو رہی تھی، یہ مقصد نہیں تھا. مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ دنیا میں آنے کے بعد کفر کا مقابلہ جم کر کرے مسلمان، یہودیت کا مقابلہ کرے، یہاں نصرانیت کا مقابلہ کرے، وقت کے فرعون پر لعنت بھیجے علن اعلان، اور وقت کے فرعون کا ڈٹ کر مقابلہ کرے. یہی پر ایمان اور کفر کا امتحان ہوتا ہے، یہی پر پتا چلتا ہے کون محمد کا غلام ہے اور کون دنیا کے فرعون کا غلام ہے. آج پتا چل رہا ہے کون فرعون کی پوجا کرنے والا ہے، کون رب کائنات کی پوجا کرنے والا ہے. دنیا کی کتنی مملکتیں، دنیا کی کتنی سلطنتیں اور دنیا کے کتنے لوگ رب کائنات کے حضور سجدہ ریز ہیں، اور کتنے لوگ امریکہ کو خدا مان کر امریکہ کو سجدہ کرنے والے ہیں، امریکہ کی فرعونیت کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کے اندر آپ کے اندر جذبہ اتحاد کو جو رکھا ہے، اگر کوئی مقرر اس کو بیان کرتا ہے اور اگر کوئی خطیب اس کو بیان کرتا ہے تو آپ کہتے ہیں یہ مکی دور ہے. آپ اگر کہتے ہیں ہندوستان کا مسلمان مکی دور سے گزر رہا ہے، کوئی کہنے والا کہتا ہے کہ آپ کہتے ہیں، میں پوچھتا ہوں کہ مکی دور میں شراب حلال تھی، آپ کیوں حرام کہتے ہیں؟ مکی دور میں زندگی گزارنے والوں شراب پیو، مکی دور میں زندگی گزارنے والوں مکی دور میں حج فرض نہیں تھا، یہاں سے حج بیت اللہ کے لیے کیوں جاتے ہو؟ مکی دور کے اندر نماز فرض نہیں تھی، نماز کیوں پڑھ رہے ہو؟ مکی دور کے اندر مسجدوں کو قائم کرنے کا نظام نہیں تھا، مسجدوں کو کیوں قائم کر رہے ہو؟ یہ مکی دور ہے، یہ جاہلیت کا دور ہے، یہ اسلام کا ابتدائی دور ہے. اس اسلام پر 1400 سال گزر گئے، اس اسلام پر 1400 سال زمانہ بیت گیا، اور پھر بھی آپ کو ہندوستان کا مسلمان مکی دور میں نظر آ رہا ہے. میں شریعت کا ایک مسئلہ آپ کو بتاؤں، اسلام کا ایک قانون آپ کو بتاؤں. اسلام جو مکمل ہوا وہ 23 سال میں ہوا، 23 سال کے اندر ہوا، اور اللہ کا قانون اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور یہ ہے، شریعت کا اصول یہ ہے کہ فائنل اسٹیج میں اسلام نے جو شکل دی وہ شکل اسلام کا اصل قانون ہے. اسلام دھیرے دھیرے فائنل اسٹیج پر گیا، اب آج کا مسلمان دھیرے دھیرے میں مسلمان بنوں گا، یہ سیکولر جمہوری مسلمان گاڑی منانے والے، غیروں کی ہاں میں ہاں منانے والے، مداہنت کرنے والے، مصالحت کرنے والے اور لا عبد ما تعبدون کو لات مارنے والے کہتے ہیں کہ یہ علماء کو سمجھ، یہ علماء کو عقل نہیں. اللہ نے اسلام کو ایک دم نازل نہیں کیا، دھیرے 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 نازل کیا، تو اس لیے ہم دھیرے دھیرے مسلمان ہوتے ہیں. تو ایک کام کرو، تمہارا بچہ جب پیدا ہو تو پہلے کفر کراؤ، پہلے شرک کراؤ، پہلے لات یہود اور مناف کی پوجا کراؤ، اس لیے کہ صحابہ دھیرے دھیرے مسلمان ہوئے. شراب پیو، زنا کرواؤ، بدکاری کرواؤ، کلمہ پڑھاؤ، اور سب سے پہلے جو روزہ فرض ہوا عاشورے کا ہوا، عاشورے کا رکھو. اور شراب جو حرام ہوئی وہ اس طریقے سے کہ نماز میں جب آؤ تو شراب پی کر نہ آؤ، پھر اس کے بعد شراب سیکنڈ اسٹیج میں حرام ہوئی، پھر اس کے بعد تیسرے اسٹیج میں حرام ہوئی. آج کوئی عالم دنیا کا یہ کہتا ہے کہ بھئی ایک شرابی کو شراب چھوڑنے کے لیے پہلے نماز میں آنے سے پہلے شراب کو چھوڑنا چاہیے، پھر اس کے بعد تھوڑی تھوڑی چھوڑنا چاہیے، پھر اس کے بعد پوری چھوڑنا چاہیے، یہ کوئی کہتا ہے؟ تو شراب کا فائنل اسٹیج کیا ہے؟ شراب حرام ہے، اب وہ اسٹیجز چھوڑ دیتا ہے. تو لہذا اسلام اور قرآن اور حدیث اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور اور اللہ کے دین کا قانون یہ ہے، آخری چیز کو لیا جائے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں رفع یدین ہے نہیں ہے؟ رفع یدین نہیں ہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں مقتدی
امام کے پیچھے قراءت کرتا ہے نہیں کرتا نہیں کرتا ہے اور آمین زور سے بولتا نہیں بولتا نہیں بولتا آہستہ بولتا ہے سینے پر ہاتھ باندھتا ہے یا ناف کے نیچے ہاتھ باندھتا ہے حدیثیں دونوں ہیں اور دونوں صحیح ہیں رفع دین کرنے کی حدیث بھی صحیح ہے رفع دین نہ کرنے کی حدیث بھی صحیح ہے آمین زور سے بولنے کی حدیث بھی صحیح ہے آمین آہستہ بولنے کی حدیث بھی صحیح ہے سینے پر ہاتھ باندھنے کی حدیث بھی صحیح ہے ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیث بھی صحیح ہے پھر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھو جب حدیثیں دونوں طرف صحیح ہیں اور دونوں طرف برابر ہیں تو تم نے ایک پہلو کو جو لیا اس کی وجہ کیا ہے قربان جائے اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت نازل فرمائے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار مبارک پر آپ نے فرمایا دونوں کام کیا لیکن آخر کا جو کام تھا وہ ہم نے اسے لے لیا آخر میں رفع دین نہیں کیا آخر میں آمین زور سے نہیں کہا آخر میں ناف کے نیچے ہاتھ رکھا تو معلوم یہ ہوا آخر والا عمل پہلے والے عمل کو ختم کر دیتا ہے اس لیے آپ مکی زندگی پر نگاہ نہ ڈالیں بدر کے میدان پر نگاہ ڈالیں حنین کے میدان پر نگاہ ڈالیں تبوک کے میدان پر نگاہ ڈالیں خندق کے میدان پر نگاہ ڈالیں جہاد کے میدان پر نگاہ ڈالیں اس لیے کہ آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کا حکم دیا فائنل چیز کو دیکھیں نہیں دھیرے دھیرے مسلمان ہونا تو پہلے دو رکعت نماز فرض ہوئی کوئی عالم آپ کو یہ کہتا ہے کہ پہلے دو رکعت کچھ سال تک پڑھو عادت ہونے کے بعد پھر چار رکعت پڑھو پھر تین وقت کی پڑھو پھر چار وقت کی پڑھو پھر پانچ وقت مسلمان جب والد مسلمان ہوتا ہے پورے اسلام کے احکامات کے ساتھ ہوتا ہے یہ دھیرے دھیرے نہیں ہوتا دھیرے دھیرے ہونے کا ہے جہیز کے بھکاریوں سے کہو کہ پہلے جہیز کے اندر سائیکل لی جاتی تھی اس کے بعد ٹو ویلر میں لونا لی جاتی تھی ٹی وی ایس بھی لگی تھی آج کا بھکاری چھٹتے ہی ماروتی کیوں مانگتا ہے بڑی کار کیوں مانگتا ہے کہو دھیرے دھیرے مانگ آج سائیکل مانگ ایک لڑکی ہونے کے بعد ٹو ویلر کو مانگ اور اس کے بعد آٹو رکشہ کو مانگ اور اس کے بعد کار کو مانگ اور اس کے بعد آخر میں جنازے اور کفن کو مانگ لے دھیرے دھیرے مانگ دنیا میں تو یہ نہیں کہتا آج اگر کوئی لڑکی کے باپ سائیکل دینے لگے اور یوں کہے کہ بھائی ہم اسٹپ بائی اسٹپ چلنے والے ہیں تو دھتکار دے گا کہے گا کہ لڑکی نہیں چاہیے سائیکل دے دو خالی نہیں مانے گا وہ تو اسلام کے اندر اور قرآن کے اندر آخر ایسا مذاق کیوں آپ حیرت کریں گے اللہ نے جس حکم کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے جس شدت کے ساتھ یہ پانچ جو فرائض ہیں چاہے توحید نماز روزہ زکات حج بیت اللہ یہ اسلام کے پانچ بنیاد ہیں ان پانچ عملوں کو جس شد و مد کے ساتھ جس قوت کے ساتھ اور جس جو ہے طاقت کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کا حکم دیا جہاد کے لیے اس سے زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے آتا ہے تو کہتے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کتب علیکم الصیام سورہ بقرہ کی آیت ہے اے مومنوں اے مسلمانوں اے کلمہ پڑھنے والوں تم پر روزہ فرض کیا گیا ہے تو جب رمضان آتا ہے اور جمعہ کا کوئی خطیب روزے کا نہ بولے رمضان کا نہ بولے تو ٹاڑا ایک دوسرے پر جاری ہو جاتا ہے کیا جی یہ کیسا مسلمان امام ہے رمضان آ گیا روزے کا نہیں بولا جو لفظ اللہ نے روزے کے لیے استعمال کیا یہی لفظ اللہ تعالیٰ نے جہاد کے لیے استعمال کیا کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم اللہ نے تمہارے لیے جہاد کو فرض کیا روزے کا بیان نہ کرے ٹیلی فون آتے خط آتے ہیں اخباروں میں مضامین شائع ہوتے ہیں کہ بھئی اگر ہم مسواک کریں تو کیا مسئلہ ہے غسل کرے تو کیا مسئلہ ہے نیت کرنے کا کیا مسئلہ سحری کرنے کا کیا مسئلہ جو حکم اللہ نے جہاد کے لیے رکھا کتب علیکم القتال علیکم الصیام کہ روزہ یہی لفظ اللہ نے جہاد کے لیے دیا کتب علیکم القتال کہ تمہارے لیے جہاد کو فرض کیا گیا لیکن آگے یہ بھی تو کہا وہ کرہ لکم کم وقت تمہارے دل میں دنیا کی محبت ہے تجارتوں کی محبت ہے بنگلوں کی محبت ہے عورت کی محبت ہے اولاد کی محبت ہے کب تم اولاد کو چھوڑو گے کب تم کاروبار کو چھوڑو گے کب تم اپنے مکانوں کو چھوڑو گے وہ کرہ لکم تمہیں پسند نہیں اللہ کے راستے میں جا کر جہاد کرنا
لیکن اللہ کہتا ہے تمہاری پسند اور ناپسند سے ہمارا کیا ہونے والا. اصل تو حب شیء, ایسا ہوتا ہے کہ دنیا میں تم کسی چیز کو پسند کرتے ہو, وہ کرہ لکم وہ شر لکم, تم جسے پسند کرتے ہو. ایک لڑکی ہے جسے تم نے پسند کیا, اماں نے کہا خاندان ٹھیک نہیں, باپ نے کہا لڑکی کے آداب و اخلاق ٹھیک نہیں, اس نے کہا میں مکونا کی دوا پی کو مر جاؤں تو مجھے شادی نہیں کرے گا. تو قرآن نے کہا عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم, ایک چیز کو پسند کرتے ہو لیکن وہ چیز تمہارے لیے بری ہو جاتی ہے. وعسى ان تكرهوا شيئا, اور کسی چیز کو تم نہ پسند کرتے ہو. کسی دیندار باپ نے کہا کہ بیٹے یتیم بچی سے شادی کر لے, غریب بچی سے شادی کر لے. بچے نے کہا نہیں, آخر میں مجبور ہو کر مان لیا. خدا نے کہا عسى ان تكرهوا, نہ پسند کیا تھا, وہ ہوا خیر لکم, لیکن یہ تمہارے لیے پسند ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اور اللہ وہ جانتا ہے تم جاننے والے نہیں ہو. اسی لیے آج جہاد کا نام سن کر, لڑائی کا نام سن کر, قتل کا نام سن کر, اور دنیا کے اندر کفر کے مقابلے کا نام سن کر ہمیں الرجی ہو جاتی, ہم بھاگتے ہیں. میں آپ کو اگلی جمعے میں بتاؤں گا اللہ تبارک تعالیٰ نے کس شدت و مدت کے ساتھ, قوت کے ساتھ اپنے کلام پاک کے اندر مسلمانوں کو جہاد کا حکم دیا ہے. کب جہاد کریں گے, کن لوگوں پر جہاد فرض ہوتا ہے, کن ممالک کے کیا حالات ہوتے ہیں کہ ان ممالک میں وہ جہاد کرے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد نہ کرنے والوں پر کیا وعیدیں بیان فرمائی, یہ سب تفصیلات انشاءاللہ اگلی جمعہ بیان کی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے.